मुफहमत न सिखा जबर नारवा से मुझे, मुफहमत न सिखा जबर नारवा से मुझे, मैं सर बकफ हूँ लड़ा दे किसी बला से मुझे। इस चौक में जमा होने का मकसद सिर्फ और सिर्फ एक है, हम आज एक डिमांड करते हैं कि फिलफोर कैदी नंबर 804 को रिहा किया जाए। आज गुलाम हम हैं, कैदी हम हैं। आज हम अमेरिका की नहीं, अमेरिका के गुलामों की गुलामी कर रहे हैं। उसके ऊपर FIR क्या है, उसका कसूर क्या था? पहला नंबर, उसने पाकिस्तानियों की जंग लड़ी, उसने आपका मुकदमा लड़ा, उसने पाकिस्तान की बात की, उसने सबस पासपोर्ट की बात की, उसने कहा एब्सोल्युटली नहीं जी। डर गयो तो फिर क्यों सी ਹੁਣ MPA ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਨਾਰਾ ਮਾਰ ਛੁੜਿਆ ਇਹ ਜੋ ਨਾ ਮਾਲੂਮ ਹੈ तो फिर ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਡਰਦੇ ਹੋ? ਫਿਰ ਦੱਸੋ इमरान खान के जवाब देता एब्सोल्युटली नहीं एब्सोल्युटली कौन डरते हो? वो एक आशिक रसूल का भी ना कहने डरते हो तो फिर साथ जाके जवाब दो आशिक रसूल का साथ देना जुर्म है। पिछले बार याद जाओ, एक आशिक रसूल का साथ देना जुर्म है तो फिर सारे जुर्म करने को तैयार हो, आशिक रसूल का साथ देने को तैयार हो। अडियाला जेल तो बाहर कट सो और डर सो देना और चुक सो देना, पिक सो देना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तकरीर का आगाज इस शेर से करूंगा। मुफहमत न सिखा जबर नारवा से मुझे, मुफहमत न सिखा जबर नारवा से मुझे, मैं सर बकफ हूँ लड़ा दे किसी बला से मुझे। आज इस चौक में जमा होने का मकसद सिर्फ और सिर्फ एक है। इस चौक के अंदर ये पुरअमन एहतजाज करने का मकसद सिर्फ एक है, हम आज एक डिमांड करते हैं कि फिलफोर कैदी नंबर 804 को रिहा किया जाए। मैं साथ गुजारिश करता हूं ये जो छांव पे खड़े हैं ये भी इधर धूप पे आ जाए। अगर वो शख्स आपके लिए जेल बर्दाश्त कर सकता है तो हमें धूप में खड़ा होना पड़ेगा, हमें सख्तियां बर्दाश्त करनी पड़ेगी, वरना ये पाकिस्तान हकीकी तौर पे आजाद नहीं हो सकता। तो मैं आज उस कैदी का कसूर क्या था, वो कैदी आज उस कैदी को क्यों प्राइम मिनिस्टर हाउस से निकालकर, वजीर आजम हाउस से निकालकर पाबंद सलासल कर दिया, आज उस कैदी को क्यों अडियाला जेल में बंद कर दिया, उसकी वजह तो यह है। लेकिन उससे पहले हकीकी तौर पे आज वो शख्स तो आजाद है, लेकिन आज गुलाम हम हैं, कैदी हम हैं। आज हम अमेरिका की नहीं, अमेरिका के गुलामों की गुलामी कर रहे हैं। तो आज उस शख्स का कसूर क्या था, उसके ऊपर पर्चा क्या है, उसके ऊपर FIR क्या है, उसका कसूर क्या था? पहला नंबर, उसने पाकिस्तानियों की जंग लड़ी, उसने आपका मुकदमा लड़ा, उसने पाकिस्तान की बात की, उसने सबस पासपोर्ट की बात की, उसने कहा एब्सोल्युटली नहीं जी। डर गयो तो फिर क्यों सी ਹੁਣ MPA ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਨਾਰਾ ਮਾਰ ਛੁੜਿਆ ਇਹ ਜੋ ਨਾ ਮਾਲੂਮ ਹੈ तो फिर ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਡਰਦੇ ਹੋ? ਫਿਰ ਦੱਸੋ इमरान खान के जवाब देता एब्सोल्युटली नहीं एब्सोल्युटली। तो शख्स जिस वक्त
جرنل اسمبلی میں کھلتا اس پاکستانیت دی گل کی تھی, اس پاکستان دی گل کی تھی, اور اس کا سب تو بڑا قصور حضور دی ناموس دی گل کی تھی. مرے مسلمان برو, آج ساری چیزیں تو ہٹ کے امریکہ کو, تاج برطانیہ کو اور یہودیوں کو ایک الوارا نہ کر دیا سی کہ پاکستان دا وزیر اعظم, پاکستان دا ایک لیڈر, ایک عاشق رسول ہوئے. عمران خان دا ایک قصور ہے. تے آیا اج میں تسا کولو سوال کرتا, ایک عاشق رسول دا ساتھ دینا جرم ہے؟ وہ ڈر دیو, وہ ایک عاشق رسول دا بھی نہ کہنے ڈر دیو, تو پھر ساتھ جا کے جواب دیو عاشق رسول دا ساتھ دینا جرم ہے. پچھلے بار یاد جاؤ, ایک عاشق رسول دا ساتھ دینا جرم ہے, تو پھر سارے جرم کرنا کو تیار ہو, عاشق رسول دا ساتھ دینا کو تیار ہو. اڈیالہ جیل تو باہر کٹ سو, اور ڈر سو دینا, اور چک سو دینا, پک سو دینا, تو پھر نعرہ لاؤ کون بچائے گا پاکستان, کون بچائے گا پاکستان, کون بچائے گا پاکستان. عمران خان صاحب آپ کی اور میری جنگ لڑ رہا ہے, پاکستان کی جنگ لڑ رہا ہے. اس کا ذاتی مفاد نہیں ہے, اس کے اوپر کوئی ایک چیز بھی ثابت نہیں ہوئی, اس کے اوپر کوئی جرم ثابت نہیں ہوا سوائے اس جرم کے کہ اس نے جرنل اسمبلی میں حضور کی ناموس کی بات کی, سوائے اس جرم میں کہ اس نے پاکستانیوں کی بات کی, سوائے اس جرم کے کہ اس نے ریاست مدینہ کی بات کی, سوائے اس جرم کے کہ اس نے امریکہ کو کہا کہ ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو ماننے والے ہیں, ہم صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرتے ہیں, اللہ سے ہی مدد مانگتے ہیں اور اللہ کے سامنے ہی جھکیں گے. یہ عمران خان کا قصور تھا. اور اس شخص کا نصب العین, اس شخص کا نعرہ ایاک نعبدو ایاک نعبدو, تو پھر اتسو ایاک نعبدو و ایاک نستعین, جس شخص کا نعرہ ہے اس نے نال کھلسو. جس طرح ایم پی اے صاحب سنا گیا, ضلعی صدر صاحب سنا گیا, اسی الحمدللہ اسی عمران خان نال 9 مئی کو لو پہلے بھی کھلتے دے آسیاں, 9 مئی کو لو بعد ظلم برداشت کی تھا, بدماشی برداشت کی تھی, فرعونیت یزیدیت برداشت کی تھی, لیکن اس شخص کا ساتھ نہیں چھوڑیا, اور انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی اس شخص کا ساتھ نہ چھوڑ دے. آج بابر سلیم جس شخص وفاداری نبھائی, آج الحمدللہ سپیکر صوبائی اسمبلی ہے. اعظم سواتی جس تمام تر ظلم برداشت کی تھا, لیکن اس ان غلامی قبول نہیں کی تھی. یہ تے ایم پی اے شپ اور سپیکر شپ ہے. ایک عاشق رسول سن استی جان منگی تو انشاءاللہ تعالی عاشق رسول کا جان بھی قربان ہے. یہ پیغام ہے کہ پاکستان دی عوام, منصرے دی عوام جنہ 8 فروری کو خوف تے بت تروڑے اور مختلف نشانہ تھا, کتھے چمچہ تھا, کسا دراٹی تھا, ڈھونڈ کے نلکے تھا, مور لائی اور ہیکی پیغام دیتا کہ سبتا جگری, سبتا جگری, سبتا جگری, قیدی نمبر, قیدی نمبر. تے میں اس شعر نال اجازت کہندا, زمیں بدلے, زمان بدلے, زمانے کی ہوا بدلے, زمیں بدلے, زمان بدلے, زمانے کی ہوا بدلے. عمران اگر ہم تجھ سے بدلیں تو ہم سے ہمارا خدا بدلے. شکریہ.